सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन हमने कुरान को क्या समझा? तीजे पे पढ़ी जाने वाली किताब, 40 से पढ़ी जाने वाली किताब, बेटी के जहेज में दी जाने वाली किताब, और झगड़े के अंदर जिसकी कसम खाई जाए वो किताब। ला कुरान, मिंबर पे चल के कुरान उठा, ये है। सियासी लीडरान स्टेज पे कहते हैं तो उससे कहो कि वो मिंबर पे चढ़ के कुरान उठाए। झगड़े वाले रास्ते में कहते हैं मिंबर पे चढ़ के उसको बोलो कुरान उठाए। ओ मिंबर पे कुरान उठाने वालों, कुरान पढ़ने के लिए कितनी बार उठाए ये बता। कुरान पढ़ने के लिए कितनी बार उठाए ये बता। कुरान कसम के लिए रह गया? कुरान जहेज के लिए रह गया? कुरान सिर्फ तीजी और 40वें के लिए रह गया? किताब किस लिए आई थी, उसको क्या कर दिया? मैं मुनकिर नहीं हूं, बिल्कुल कुरान से इसाले सवाब किया जाना चाहिए, किया जा सकता है, लेकिन कुरान सिर्फ कुरान खानियों के लिए नहीं है। कुरान मुकद्दस समझकर उसे अपनी जिंदगी में उतारने के लिए यह मंशूर है। जिस दिन मुसलमान ने कुरान को अपने हाथ में यूं थाम लिया कि ये कुरान मेरी जिंदगी के लिए नाजिल हुआ है, जैसे सहाबा ने थामा था, अल्लाह ने जैसे उन बोरिया नशीनों को कायनात का इमाम बना दिया था, आज भी अल्लाह तुम्हें इमामत अता फरमाएगा। कुरान को मंशूर समझकर तो देखो। डॉक्टर इकबाल के इस जुमले पर अपनी बात खत्म कर देता हूं। बड़ा मुफक्किर था इकबाल, बड़ा दानिश्वर था इकबाल। इकबाल ने अपनी कौम को पैगाम दिया और बहुत पैगाम दिया। इकबाल का रिश्ता कुरान से बड़ा मजबूत था। इकबाल दुआ करते थे, अल्लाह जो तूने मुझे दिखाया है मेरी कौम को दिखा दे। हमने अपने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि इकबाल जब तिलावत करते थे रात को कुरान की, इकबाल जब तिलावत करते थे, वो शायर था, दुनिया उसे शायर की हैसियत से जानती है, लेकिन इकबाल की जिंदगी ये थी कि जब इकबाल रात को कुरान की तिलावत करता था तो सुबह को वो कुरान का मुसहफ उठा करके घर वाले धूप में रखते थे। वो कुरान इसलिए धूप में रखा जाता था कि इकबाल तिलावत करते हुए इतना रोते थे कि उनके आंसू इतने पड़ते थे कि कुरान भीग जाता था और फिर जो है वो धूप में सुखाया जाता था रोजाना। इस तरह तिलावत करते थे इकबाल। बड़ा रिश्ता मजबूत था डॉक्टर इकबाल का कुरान से, इसीलिए इकबाल ने जो बातें कही हैं वो किसी शायर के यहाँ जल्दी से आपको नहीं मिलती। गालिबन उन्हीं ने कहा है कि वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारीके कुरान होकर। बड़ी बातें कही है इकबाल ने, लेकिन मेरा उन्वान वो नहीं है। तो इकबाल ने अपनी कौम को मुखातिब होकर एक पैगाम दिया है। उन्होंने अक्कासी की है, अक्स लिया है कौम के कैरेक्टर का और बयान किया है। हमारे यहाँ कुरान खोलते कब हैं? कुरान खुलता कब है हमारे यहाँ? जब किसी को सकरात लगती है, मौत होने वाली होती है, तो भाई भतीजे भांजो कहते लो कुरान लेकर के बैठो, कुरान पढ़ो, सराहने सूरह यासीन पढ़ो। क्या अकीदा है आज भी मुसलमानों का कि कुरान पढ़ेंगे, सूरह यासीन पढ़ेंगे तो उसकी बरकत से मौत आसान हो जाएगी? यही अकीदा है? बिल्कुल परफेक्ट अकीदा है, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस है कि मरने वालों के करीब सूरह यासीन और सूरह रात की तिलावत किया करो, उसकी बरकत से मौत आसान हो जाती है। अब इकबाल नतीजा निकालते हैं। इकबाल कहते हैं, ऐ मेरी कौम, तूने कुरान से मरना सीखा, तूने कुरान से जीना क्यों नहीं सीखा? इसलिए कि जिस कुरान की तिलावत की बरकत से जब मौत आसान हो जाती है तो उस तिलावत की बरकत से क्या जिंदगी की मुश्किलें आसान नहीं हो सकती? मौत की मुश्किल ज्यादा है या जिंदगी की मुश्किल ज्यादा है? मौत की मुश्किल से बड़ी कोई मुश्किल है ही नहीं। तो इकबाल कहते हैं जब कुरान की बरकत से मौत की मुश्किल आसान हो जाती है तो जिंदगी की मुश्किल आसान नहीं होती। पढ़े कुरान, खोले कुरान, कुरान से करीब आए। कुरान मंशूर है, उसको पढ़ें, देखें, तर्जुमा पढ़ें। तर्जुमा उर्दू जबान में कंजुल ईमान हमारे पास है, उसको देखें, गौर करें कुरान कहता क्या है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारी पूरी कौम को अल्लाह कुरान के करीब कर दे, ये उम्मत फिर कुरान के करीब आए। हुजूर ने 23 साल की कलील मुद्दत में जो इनकलाब पैदा किया है कुरान की बरकत से। हुजूर ने कुरान पढ़ा, लोग चले आए, करीब आ गए। बल्कि आपको हैरत होगी
صرف میں لمبی نہیں کرنا چاہتا تھا کیونکہ دعا کے لیے آپ آئیں، لیکن دل کا درد پیش کر رہا ہوں. آپ کو حیرت ہوگی، جب حضور قرآن پڑھتے تھے تو ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ اپنے وجود پہ کمبل ڈال کر کان لگا کے چپکے سے سنتے تھے، الگ الگ چوری چپ. قرآن کی یار کوئی اچھا قاری پڑھے نا قرآن، اچھا قاری، تو آنکھیں آج بھی بہتی ہے ایمان والوں کی. ایمان والوں اپنا ایمان چیک کرنا ہے نا تو قرآن سننے کے بعد چیک. قرآن سن کے وحشت ہوتی ہے تو ڈرو کہ ایمان کا طوطا تو نہیں اڑ گیا، کیونکہ قرآن نے ایمان والوں کی شان بیان کی ہے. جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو ان کا ایمان بڑھتا ہے، ان کا ایمان بڑھتا ہے. اور ایک مقام پہ فرمایا ان کی آنکھیں ابل پڑتی ہے. قرآن جب پڑھا جاتا ہے تو ان کی جو ہیرو ہیروئن کو جدا ہوتے دیکھ کر ان کی آنکھیں ابل پڑتی ہے، قرآن سن کر ان کی آنکھیں کیا ابل پڑے گی؟ ہنسنے کی بات نہیں ہے یہ. ایمان تو نہیں نکل گیا دلوں سے، کفر کی دہلیز تک تو نہیں پہنچ گئے، کیونکہ ایمان والوں کی شان تو ہے کہ ان کا ایمان بڑھتا ہے، ان کی آنکھیں ابل پڑتی ہے قرآن سن کر. یہاں تو امام قرات لمبی کر دے تو لوگوں کو شکایت ہو جاتی ہے، بڑی لمبی پڑھ رہے ہیں آج کل امام صاحب، بڑی فرصت میں آتے ہیں. لا الہ الا اللہ، قرآن سننے کے لیے ٹائم. تو وہ لوگ تو آج عام قاری اچھا قرآن پڑھتا ہے تو اتنا مزہ آتا ہے. صاحب قرآن جب خود قرآن پڑھتے ہوں، حضور کی آواز کتنی خوبصورت تھی، حضور کی آواز کتنی خوبصورت تھی. حضرت داؤد کی آواز کا معجزہ یہ ہے کہ جب آپ اللہ کا کلام پڑھتے تھے تو پرندے ٹھہر جاتے تھے، اور حضور جب قرآن پڑھتے تھے تو ان کے آواز سننے کا مشتاق خود اللہ ہوتا. قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، اللہ کو ہے اتنی تیری گفتگو پسند. حضور کی آواز بہت خوبصورت، بڑی حسین آواز تھی حضور کی. حضور ہی حسین حسن والے تھے، بہت حسن والے تھے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد صاحب الحسن والجمال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلاۃ و سلام علیکہ یا قائد الغر المحجلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بہت حسن والے. تو وہ الگ الگ آتے تھے اور قرآن مقدس سنتے تھے اور چپکے سے پھر نکل کر جاتے بھی تھے. پھر کیا ہوا؟ اچانک ایک دن ایسا ہوا کہ وہ بھی جا رہا تھا، وہ بھی جا رہا تھا، وہ بھی جا رہا تھا. ان سب کے گھر قریب قریب تھے تو آپس میں ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، آپس میں ایک دوسرے سے ٹکرا گئے. اور ظاہر سی بات ہے وہ وہاں کے سردار لوگ تھے، ان کو تو چھپ کر کے کہیں نکلنا نہیں تھا. رات کو چھپے ہوئے کمبل ڈال کر اس حالت میں چپکے جا رہے اور ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، اور سب اسی حالت میں. تو ایک دوسرے سے پوچھتے سچ بتا کہاں گیا تھا، وہ بولتا سچ بتا کہاں گیا تھا، بولتا سچ بتا کہاں گیا تھا. آخر کار جب ایک ہی حالت میں سب ٹکرا گئے تو پھر بولنا پڑا سچ. جھوٹوں نے سچ کہا. محمد عربی قرآن پڑھ رہے تھے، وہاں گئے تھے. تب ایک دوسرے سے کہا سچ بولو وہ کیا پڑھتے ہیں، تم نے بھی سنا، تم نے بھی سنا، تم نے بھی. اور تم لوگ پڑھے لکھے لوگ اور شاعر لوگ، شعر کہنا جانتے ہو؟ کیا وہ شعر ہے؟ تحریر جانتے ہو؟ کیا وہ کسی ادیب کا کلام ہے؟ کیا ہے؟ تو سب نے بیک زبان ہو کر کے کہا نہیں، وہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، وہ غیبی قوت کا کلام ہے. اور پھر کسی نے کہا ماننے میں کیا جاتا ہے؟ تو پھر کہتے ہیں مان لیں گے تو اقتدار چلا جائے. سب کو پتا ہے یہ جو دنیا آپ سے گھبرا رہی نا، یہ دنیا جو آپ سے گھبرا رہی، انہیں پتا ہے کہ آپ کے پاس طاقت کیا ہے. آپ کو اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہے، آپ کو اللہ کے کلام کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے، آپ کو اللہ کے کلام کی قوت کا اندازہ نہیں. آؤ قرآن کو تھامو، قرآن کو زندگیوں میں شامل کرو. قرآن مقدس کان کا استعمال، آنکھ کا استعمال، زبان کا استعمال، ہر چیز کا استعمال بتا رہا ہے. قرآن مقدس ہماری اپنی ذات پر غور کرنے کا حکم دے رہا ہے. دیکھو سائنس پیچھے پیچھے چل رہی ہے، قرآن آگے آگے چل رہا ہے. اللہ اکبر. لوگ پہلے آسمان و زمین کے درمیان کا خلا دیکھتے تھے، وہ کہتے تھے یار اس میں کیا کام ہے، یہ ایسے خالی پڑا ہوا ہے. لیکن اللہ فرماتا ہے ہم نے زمین اور آسمان کے درمیان کے خلا کو فضول نہیں پیدا کیا، عبث نہیں پیدا کیا. قرآن بتاتا ہے یہ جو رات و دن آتے جاتے ہیں اس میں اللہ کی حکمتیں ہیں.
یہ صبح و شام آتے جاتے اس میں اللہ کی حکمتیں ہیں، یہ تاروں کی پیدائش میں اللہ کی حکمتیں ہیں، یہ سب قرآن نے گفتگو کی ہے، ہم نے چھوڑا، دوسروں نے اس پہ غور کیا۔ آئیے پھر قرآن کی طرف پلٹیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھے اور آپ سب کو قرآن اور صاحب قرآن سے اپنے رشتے کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔